बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी राय के साथ मैं हूँ राजा कफ़ील और आज मेरे मेहमान हैं मुर्तज़ा दुरानी। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की सियासत में बड़ी ड्रामाई तब्दीलियाँ हो रही हैं और एक तरफ तो सरदार तनवीर इलियास खान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हुए और दूसरी तरफ आज उनके छोटे भाई सरदार यासर इलियास पाकिस्तान मुस्लिम नून में शामिल हो गए हैं और इतलात हैं कि उनको वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का मशीर भी बनाया जा रहा है। दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है कि आज जो अनवर हक साहब के वज़ीर ट्रांसपोर्ट जावेद भट्ट और जो PTI के मेंबर असम्बली रफ़ीक नैयर, ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इन्होंने इख्तियार कर ली आज कराची में। और इन दो मेंबरान के शमूलियत के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबरान असम्बली की तादाद बढ़कर 17 हो गई है। ये ज़ाहिर बाज़ार जो आज़ाद कश्मीर सियासत है इसमें यानी आए रोज़ इसमें यानी तब्दीलियाँ हो रही। इतलात ये भी हैं, दुरानी साहब के पास खबर एक ये भी है कि मज़ीद 2-3 लोग आइंदा यानी चंद रोज़ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन करने वाले हैं। दुरानी साहब बहुत शुक्रिया। आगाज़ करते हैं। आज हम जो इस्लामाबाद में बड़ी कार्रवाई हुई है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से जो सेंटोरस के जो मालिक है, नए मालिक हैं सरदार यासर इलियास साहब, इन्होंने मुलाकात की है और उसमें मुस्लिम नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादर, वज़ीर अमूर कश्मीर और वज़ीर-ए-आज़म के जो मशीर है राना सलाहुल्लाह भी मौजूद थे। और इतला यही है कि नून लीग ने ये दावा मतलब दावा किया है कि सरदार यासर इलियास मुस्लिम नून में शामिल हो गए और वो भरपूर किरदार अदा करेंगे आज़ाद कश्मीर की सियासत में। आप नाज़रीन को बताएं कि क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास। जी राय साहब बहुत शुक्रिया। वो हम बड़े अरसा जो है ना लिखते रहते थे अखबार में कॉलम जब तो या सियासी डायरी के, और उसमें हमारा ये होता था कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता। तो आज हमने अमली तौर पे ये देख लिया कि सियासत के सीने में वाकई दिल नहीं होता और एक सियासत में कोई मुस्तकिल ना दुश्मन था ना दोस्त। लेकिन आज देखें ना कि एक ही खानदान है, सियासत के सीने में दिल है ही नहीं है ना। इसीलिए पीपल्स पार्टी में साबिक वज़ीर-ए-आज़म चौधरी रियाज साहब जो है साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो है ना वो सरदार तनवीर इलियास साहब को लेके जाते हैं और वो शामिल कर लेते हैं उनको पीपल्स पार्टी में। तो उसका जो है ना जवाबी वार जो है वो आज उनके घर में तनवीर इलियास साहब के छोटे भाई जो है वो यासर इलियास को PMLN में शामिल कर दिया जाता है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो है वो ख़ुद उनको शामिल करते हैं शहबाज शरीफ साहब। तो ये देखें ना सियासत में कोई मुस्तकिल जो है ना वो आप नहीं कह सकते कि दुश्मनी या दोस्ती होती है, इतना सियासत के सीने में दिल होता है। अब अगर तनवीर इलियास साहब जो हैं वो उनका एक शमशमा बना था पीपल्स पार्टी में आने से और एक बड़ा एक उनका आपको पता है पीपल्स पार्टी को भी बड़ी खुशी हुई थी और उनकी जो तनवीर इलियास साहब के अपने हलके में और उनके अपने जो है ना जितना यानी उनकी जो मखसूस पहचान है या जो उनकी शोहरत है कि ज़ाहिर वसाइल अल्लाह ताला ने दिए हुए और बड़े ज़ाहिर हैं तो ज़रा इससे फायदा होगा। उसको तोड़ नून लीग ने कर दिया। देखें एक दिन जो है ना वो PMLN जो है ना वो खुशियाँ मनाती है और एक दिन जो है पीपल्स पार्टी। यहाँ पे ये है ना ये अब देखें राय साहब अब रोज़ाना जो है ना आपको खबर नून लीग असल मालिक को ले आएगा ना, ये सेंटोरस के नए मालिक असल मालिक आ गए और इनके वालिद साहब भी हमारे साथ है और खानदान हमारे साथ। अब अगर जरदारी साहब को ये पता चला कि असल मालिक जो है सेंटोरस के वो यासर इलियास हैं और तनवीर इलियास साहब जो है उनके पास अब कुछ भी नहीं है, तो फिर आप देखेंगे उनकी पार्टी में क्या पोजीशन हो जाती है। क्योंकि आपको पता है कि आपका जो बैकग्राउंड है या तो आप एक नामी ग्रामी पॉलिटिकल वर्कर हो तो फिर आपको जो है ना वो पार्टियों में इज्जत दी जाती है, या फिर जो है ना नहीं दुरानी साहब इसकी क्या जरूरत पेश है। मुस्लिम नून एक तो मोहतरम शाह गुलाम कादर साहब ने या जो मुस्लिम आज़ाद कश्मीर के जो यानी कायदीन हैं वो दावा कर रहे थे कि हमारे पास सिर्फ 2-3 हलकों में यानी जगह मौजूद है और हमारे पास जो इलेक्टेबल हैं हम इनको रखेंगे नहीं। और नवाज शरीफ साहब ने सख्ती से मना कर रखा है कि हम इन मतलब लोटों को नहीं लेंगे। फिर आप एकदम कैसे फिर यासर इलियास कहाँ से आ गए और इनको शामिलियत करने की वजह बुनियादी क्या जरूरत है? यासर इलियास जो है वो तो लोटे नहीं है ना। यासर इलियास ने तो पहली दफ़ा कोई सियासी शुरुआत कर रहे होते हैं। PMLN से उन्होंने अपने सियासी सफ़र का आगाज़ किया और उसमें उनके वालिद और उनके जो बाकी उनके नहीं दुरानी साहब पिछला इलेक्शन तो वो PTI से लड़े ना, जाके जलसे कर रहे थे बाग है। नहीं वो तो अपने वालिद साहब गए हुए थे बाग में, यासर साहब गए हुए थे। यासर साहब तो अपने भाई को सपोर्ट कर रहे थे, वो तो खुद तो नहीं पॉलिटिक्स में एक्टिव थे ना, उन्होंने कोई पार्टी ज्वाइन की। आपने देखा था कि यासर इलियास जो है वो PTI के कोई एक्टिव मेंबर तो नहीं थे या PTI में वो शामिल नहीं हुए थे। बाज़ाब्ता PTI में तो तनवीर इलियास सब शामिल हुए थे। तो अब जो है उन्होंने अपने सियासी सफ़र का आगाज़ जो है वो PMLN से किया, मुस्लिम लीग नवाज से किया और वो भी आज़ाद कश्मीर के जो है ना वो सियासत से किया। और मुझे मेरी जो इतलात हैं और मुझे ये कुछ लोगों ने ज़िम्मेदार लोगों ने ये कहा है कि हो सकता है कि यासर इलियास को जो है ना वो
पाछियोट के इलेक्शन जो है ना हल्के से इलेक्शन लड़ाया जाए। अच्छा, ये भी प्लानिंग है? ये प्लानिंग हो सकती है। यानी देखें नून ना, लीग वारदात कर सकती है, वारदात कर सकती है। देखें ना, अगर तनवीर इलियास साहब शाह गुलाम कादर साहब को अपर नीलम से जो चैलेंज कर सकते हैं, दे रहे हैं, धमकियां कि दे रहे हैं, मैं आ रहा वहाँ पे हूं जो है ना वहाँ इलेक्शन लड़ सकता हूँ, तो पाछियोट से यासर इलियास क्यों नहीं इलेक्शन लड़ सकते? और अगर वो अहमद सगीर या उनकी वालदा वहाँ से इलेक्शन जीत सकती हैं तो यासर इलियास का भी तो वही खानदान है। अच्छा तुरन साहब, जो सबसे बड़ा यानी सवाल आता है कि ये जो यानी यासर इलियास का जो मुस्लिम नून में शामिल होने का जो फैसला है, तो क्या जो सरदार इलियास साहब की जो ख़ानदान है वो यानी उसमें यानी इख्तलाफात मौजूद है, सियासी मामलात में इख्तलाफ है, और यानी अब वो ख़ानदान उसने अपनी यानी जो उनके सरपरस्त आला हैं सरदार इलियास साहब समेत वो ख़ानदान नून लीग में चले गए? देखें ना, सियासी इख्तलाफ के अलावा उनका कारोबारी इख्तलाफ भी था। जब फैसला कर लिया कि तनवीर इलियास और यासर इलियास इन्होंने अपनी जो है ना राहें जुदा कर ली, कारोबारी भी और समाजी भी, आपने देखा होगा पिछले आपने अपने कारोबार संभाल लिए, जो है ना उनकी बड़ी एक शादी की तकरीब थी जिसमें तनवीर इलियास साहब को शायद उन्होंने बुलाया नहीं या वो खुद नहीं गए, लेकिन हमें वो नज़र नहीं आए वहाँ पे। तो इसलिए मुझे लग रहा है कि अब इन्होंने सियासी राहें भी जुदा कर ली हैं और अब उन्होंने अपनी एक बिल्कुल वाज़ेह पैगाम दे दिया कि हमारी सपोर्ट हम जो है PMLN के साथ हैं। और PMLN को भी इसका ये फ़ायदा हुआ कि जो एक तनवीर इलियास साहब के जाने से, पीपल्स पार्टी में जाने से उनको नून लीग को जो नुकसान नज़र आ रहा था सामने, और या लोग ये कह रहे थे कि PMLN ने बड़ी कोशिश की तनवीर साहब को लाने की तो वो नहीं आए और पीपल्स पार्टी को उसका एज हासिल हो गया, तो अब वो उन्होंने एक काउंटर अटैक कर दिया कि यासर इलियास को ले आए। यासर इलियास जो है वो पाछियोट से भी इलेक्शन लड़ सकते हैं टाइम से, क्योंकि वहाँ पे PMLN के पास कोई बड़ा नामी ग्रामी कैंडिडेट नहीं है। एक अब्दुल खालिक वसी साहब हैं, लेकिन खालिक वसी साहब टेक्नोक्रेट हैं, वो सियासी वो जो आप समझते हैं कि वहाँ पे जो इंतखाबी सियासत है उसके लिए शायद वो मौजू नहीं है। उनका मजाज और मेरा और आपका एक ही मजाज है, हम तो पॉलिटिक्स जो है ना अमली नहीं कर सकते। तो इसलिए तनवीर इलियास साहब के लिए एक बड़ा चैलेंज जो है ना वो आ गया कि उनको और उनके जो स्पेशली उनके चाची जो हैं जो शामिल हुई हैं, या अहमद सगीर जो उनका कज़न है जो पीपल्स पार्टी में शामिल हुए हैं, अगर यासर इलियास जो है वो पाछियोट से इलेक्शन लड़ते हैं तो आप सोचें कि क्या मैसेज आएगा। एक PMLN का कैंडिडेट उनके ख़ानदान से, पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट, एक ही ख़ानदान के दो लोग जो है आपस में, इससे पहले भी आपको पता होते रहे, लेकिन ये जो है ना इनके बारे में ये तासर था कि ये इकट्ठे हैं, ये सियासत में भी इकट्ठे हैं, कारोबार में भी इकट्ठे हैं, लेकिन आज उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे अपनी राय जुदा कर ली। अच्छा दुरानी साहब, अभी बात है कि तो आज और इस्लामाबाद में यानी बड़ी मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब के साथ, यासर इलियास साहब ने मुलाकात की और पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया। दूसरी तरफ आज यानी कराची से मतलब यानी दुरानी साहब बड़ी खबर आई है कि जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ट्रांसपोर्ट और अनवर लाक साहब के वज़ीर जावेद भट्ट साहब और जो मतलब PTI जब मेंबर असम्बली रफ़ीक नैयर है, ये बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए हो और आज इन्होंने फरियाद तारपुर साहब के साथ मतलब जो मुलाकात में ऐलान किया। आप ज़रा अपडेट कर रहे हैं क्या हुआ कराची में और मज़ीद कितने लोग शामिल हो रहे हैं? देखें, जो रफ़ीक नैयर साहब का सियासी फ़ैसला है वो हल्का खुईरटा के जो नामी ग्रामी और नोटेबल्स जो थे, जो उनकी बरादरी से ताल्लुक़ रखे, गुजर बरादरी से ताल्लुक़, खुद साबिक मतलब वज़ीर रह चुके हैं, वज़ीर सेहत रह चुके हैं रफ़ीक नैयर साहब। नहीं देखें ना, ये फैसला ये जिरगा हुआ कुछ दिन पहले जो है चौधरी महबूब साहब के घर, जो मरहूम मतलूब इनकलाबी साहब के बड़े भाई हैं, उस घर में जो है ये फैसला हुआ। उसमें जो साबिक सेक्रेटरी हुकूमत मुश्ताक गोरसी साहब थे, उसमें उनके जो वहाँ के हनीफ कटाना साहब थे, उसमें चौधरी खादम समेत कोई 7-8 लोग जो वहाँ के जो हल्का खुईरटा में मैटर करते हैं, यानी जिनके बरादरी के जो बड़ी शख्सियात थी, उनका एक जिरगा हुआ और उन्होंने वहाँ ये फैसला किया कि हमें रफ़ीक नैयर साहब को पीपल्स पार्टी में लाना चाहिए, क्योंकि वलीद जो इनकलाबी हैं वो उनकी जो परफॉर्मेंस है या उनके जो बारे में उस तरह अवाम में घुल मिल के जो है ना वो सियासत करने का स्टाइल जो मतलूब इनकलाबी साहब का था वो नहीं है। और फिर जो है ना उनका रवैया, रफ़ीक नैयर बड़े जो आदमी हैं, बड़े कद काट के, देखे ना वलीद जो है ना वज़ीर हैं, वलीद इनकलाबी ने मतलूब इनकलाबी साहब की लेगेसी को कैरी नहीं किया रहा है सब। मैं ये समझता हूँ कि वलीद इनकलाबी को बड़ा मौका दिया पीपल्स पार्टी ने, वो अगर चाहते तो अपने वालिद की जो है वो लेगेसी को कैरी करते, उनको
उसी पैटर्न पे अपनी जो है ना हल्के में उनको बड़ा मौका मिला। एक देखें बड़ी पार्टी उनके साथ, एक टिकट उनको मिला, फिर हमदर्दी का वोट जो होता है, आपको पता है मतलूब इनकलाबी साहब का जो है ना इतना वो एक स्टाइल था अवामी किस्म का। हमारे भी कोलीग रहे, मैं उनके साथ बड़ा अरसा मेरा फिर रफीक ने उनको मतलब जो स्पेस भी दी, उनकी बरादरी का सारा एक ही कैंडिडेट था, देखें एक ही कैंडिडेट था। तो अब मैं ये समझता हूँ कि जो उन्होंने फैसला किया बरादरी को बचाने का, इसमें सबसे ज़्यादा जो मैन किरदार अदा किया वो मुश्ताक गौरसी साहब ने किया, जो साबिक सेक्रेटरी हुकूमत हैं। उन्होंने ये कोशिश की कि रफ़ीक नैयर साहब जो है वो शामिल हो जाएं पीपल्स पार्टी में, और पीपल्स पार्टी की तरफ से उनको टिकट मिले और वो आइंदा इलेक्शन लड़ें बरादरी और पीपल्स पार्टी के मुश्तरका प्लेटफार्म से। यानी इसका मतलब है कि खुई रट्टा में इनकी बरादरी में कोई बड़ा मसला नहीं होगा, यानी कोई अब देखें ना, अगर गुजर बरादरी वहाँ पे इकट्ठी हो जाती है और चौधरी यासीन साहब जो हैं वो पार्टी प्रेसिडेंट हैं, वो जाटों के वोट जो है ना वो हमेशा जो अपनी पार्टी के उम्मीदवार को दिलवाते रहे, तो चौधरी यासीन साहब रफ़ीक नैयर साहब को एक बार पहले भी इलेक्शन जिता चुके हैं 96 में। तो उसके बाद फिर वो दोबारा जो है ना यही सूरत हाल पैदा हो गई है 20 साल के बाद। तो अब लगता ही है कि अगर अंसर अब्दाली साहब जो हैं उन्होंने अगर अपना फैसला ना किया जल्दी, तो यहाँ से पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट जो है वो आसानी से विन करते हैं। अभी हम तो स्पेकुलेशन ही कर रहे हैं, क्योंकि राजा निसार साहब के बेटे जो हैं वो भी PMLN के जो हैं कैंडिडेट होंगे, याज निसार, और इस तरह अंसर अब्दाली साहब ने भी अपना फैसला करना है। तो अगर अंसर अब्दाली साहब आ जाते हैं पीपल्स पार्टी में, तो फिर पीपल्स पार्टी का तो फिर समझ लें 11 बजे इलेक्शन जो है ना वो जीत जाते हैं। लेकिन ये है कि उसमें फिर यही सूरत हाल होगी कि अंसर अब्दाली साहब ने ये कहना है कि मैंने इलेक्शन लड़ना है, तो नैयर साहब आप दोबारा जो है ना वो टेक्नोक्रेट की सीट पे चले जाएं, फिर इनका इख्तलाफ शुरू हो जाना इस मामले पे। तो अभी ये बहुत सारा दिल्ली दूर है, लेकिन ये है कि नैयर साहब के आने से हल्का खुई रट्टा में पीपल्स पार्टी मजबूत हो। अच्छा दुरानी साहब, अभी हम आते हैं जावेद भट्ट साहब जो ज़रा यानी माजरीन जो हल्के से जो वज़ीर बने थे पिछले इलेक्शन में, तो वो आज शामिल हुए हैं और बहुत दबाव था उनके ऊपर ना शामिल हो। ज़रा जो इस्लामाबाद में लोग हैं उनकी ख्वाहिश नहीं थी कि शामिल हो, तो ये कैसे शामिल हो गए? जावेद भट्ट क्यों हो गया फिर उस पार्टी में? देखें, जो आपने इस्लामाबाद के लोगों की बात की, इसमें दो तासर जा रहे हैं। एक इस्लामाबाद के लोग हैं, एक मुजफ्फराबाद के लोग हैं, और दोनों जो है ना एक पेज पे नहीं है, जिसकी वजह से जो है ना इनके हाथ से चीज़ें जो है ना वो निकल रही हैं। इस्लामाबाद की पॉलिसी कुछ और है, मुजफ्फराबाद की कुछ और है। तो इसलिए मुजफ्फराबाद और इस्लामाबाद जब तक एक पेज पे नहीं होते तो ये इस तरह के हालात पैदा होते रहेंगे, क्योंकि हमारे मेंबरान एक पेज भी थे, अभी हालात जो है ना डिफरेंट है। देखें ना हालात खराब अभी डिफरेंट है। अभी राय साहब मान लें आप ये बात, आपको भी पता है कि अगर एक पेज पे हो तो ये हालात ना होते। ये जावेद भट्ट और ये आसम भट्ट और ये सारे लोग ये कैसे जो है ना वो मुनारिफिन में शामिल हो सकते थे, जिन्होंने PTI का टिकट छोड़ दिया, जिन्होंने इमरान खान को छोड़ दिया उनके कहने पे। तो इसलिए ये अभी कुछ दिनों में जो है ना वो चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। आपका कहना है कि क्या मतलब कुछ लोग हैं जो अभी भी अनवर लाख साहब के सहूलतकार हैं, यार वो चाहते हैं नहीं ओपनली सहूलतकार। अच्छा ठीक हो भाई, क्या बात कर रहे हैं आप? ये तो सहूलतकारी की बात कर रहे हैं, वो फ्रंट फुट पे आके खेल रहे हैं। वो तो उन्होंने आपने शाह गुलाम कादर साहब वो नून लीग के खिलाफ है, यानी जो वफाकी पार्टियों के नहीं वहाँ वफाकी पार्टियों का मसला ही नहीं है। वहाँ पे ये मसला है कि अनवार उल हक साहब को एक साल कैसे ये गुजारा जाए, उनको कैसे जो है ना ये एक साल की जो इक़्तिदार जो है उनके पास रहने दिया जाए। तो इसलिए वो फिर कभी शाह गुलाम कादर साहब की मुलाकात कराई जाती है एक ख़ास पैराए में प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के साथ, कभी जो है ना वो तनवीर इलियास साहब के को जवाब देने के लिए यासिर इलियास को लाया जाता है। अभी जो है ना उसके मुकाबले में फिर जावेद भट्ट को लाया जाता है, और अभी फिर एक और जो है ना यासिर इलियास के मुकाबले में जो है ना वो पीपल्स पार्टी जवाब देगी अगले एक आध दिन में, जो है ना वो 2 मेंबरान असम्बली और जो है वो शामिल होंगे, तो फिर थोड़ा सा बैलेंस ऑफ पावर हो जाएगा। देखें ना, बैलेंस आउट हो जाता है। अभी अनवार साहब समझ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के पास 17 हो गए हैं, तो अगर बैरिस्टर सुल्तान महमूद का ग्रुप शामिल हो गया तो ये तो अच्छा अभी आते हैं इसी पे आते हैं कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी यानी जो चौधरी रियाज साहब की जो कामयाब हिकमत अमली की आप उनको सियासी वारदात कह सकते हैं कि भरपूर तरीके से वो अपनी सियासत खेल रहे हैं, और अब तक वो भरपूर यानी उसके हदफ पे हैं जहाँ जहाँ उसने जो टारगेट रखे हुए हैं। तो क्या सूरत हाल है? जो अवन सदर से आपके पास क्या इत्तला है? बैरिस्टर सुल्तान साहब क्या कि ऐसे भी रात से खबरें चल रही थी कि उनको यानी जिस तरफ आपने इशारा किया कि लोगों ने रोक दिया कि आपने फिलहाल होल्ड करें आप, क्या सूरत हाल है सदर साहब की? देखें, बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब जो है ना वो बड़े पक्के खिलाड़ी हैं, आप समझते हैं ना, मंजे हुए सियासी खिलाड़ी हैं। वो तो कच्ची जगह पे पाँव नहीं रखते,
تو بیرسٹر سلطان محمود تو کبھی بھی ایسے نہیں چاہیں گے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ وہ ناراض نہیں کر سکتے، اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے خلاف وہ کبھی بھی فیصد نہ کر سکتے نا. پرابلم یہ ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کی اپنی صحت اس طرح اجازت نہیں دیتی کہ وہ عملی سیاست میں خود آئیں، اور اگر وہ اس وقت ان کی صحت اجازت دیتی تو اس وقت آزاد کشمیر کا نقشہ ہی بدلا ہوتا، وہ خود ہی وزیر اعظم ہوتے. آپ کو پتہ ہے 3 سال پہلے ہی وزیر اعظم بن جاتے. لیکن خیر بیرسٹر سلطان محمود نے جب چودھری ریاض صاحب ان سے ملے تھے تو انہوں نے ضرور یہ کہا کہ مجھے پیپلز پارٹی میں شامل ہونے پہ کوئی اعتراض نہیں، لیکن مجھے اپنے جو ہے نا لوگوں سے مشورہ بھی کرنا چاہیے، اور اس سے مشورہ کر کے میں آپ کو کوئی حتمی جو ہے فیصلہ کر کے بتاؤں گا، اور 2 ہفتے کا ٹائم بھی لیا شاید. لیکن یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ 2 ہفتے سے پہلے ہی 2 دن میں یہ بات آؤٹ ہوگی کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب جو ہے نا وہ نہیں شامل ہو رہے، یا ان کو روک دیا گیا، یا ان کو کوئی میسج ایسا دیا گیا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ کریں گے پھر کیا نہیں، وہ پھر ان کے لیے یہ مشکلات ہے نا کہ پی ایم ایل این میں ان کی کوئی جگہ نہیں ہے، ان کے لوگوں کی. پیپلز پارٹی میں ہی ان کے پاس سپیس ہے، وہ کہہ بھی رہے ہیں آج منتا بھی پیپلز پارٹی ان کو دعوتیں بھی دے رہی ہے، ٹھیک ہے نا. چودھری ریاض صاحب جو ہیں وہ خود جا رہے ہیں. تو بیرسٹر سلطان محمود صاحب جو لوگ ان کو روک رہے ہیں تو ان سے وہ پوچھ رہے ہیں کہ میری دسو کیا ہے، ماڑے واسطے کیا ہے تساں کول پیکج دیو. نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آج نورلنگ میں آپ کی ڈیل کرا دیتے ہیں. نہیں وہ یہ ڈیل کیا کرائیں گے، آپ بات سنیں. ابھی چودھری رخسار کے مقابلے میں جو ہے نا وہ ارشد کو ٹکٹ ملے گا، یا جو ہے نا وہ یاسر سلطان کو ٹکٹ ملے گا چودھری سعید کے مقابلے میں، یا پھر جو ہے نا راجہ نصیر کو ٹکٹ چھوڑ کے تو وہ اخلاق کو دے گی پی ایم ایل این. دیکھیں نا مسئلہ یہ کہ ہمیں گراؤنڈ ریئلٹی پہ بات کرنی چاہیے. بیرسٹر سلطان محمود کے لیے اتنی سپیس ہی نہیں ہے پی ایم ایل این میں کہ وہ وہاں جائیں. پیپلز پارٹی میں ان کی سپیس بنتی ہے، اور وہ جو 6-7 ایم ایل ایز کو وہ کلیم کر رہے تھے وہ ان کی جگہ پیپلز پارٹی میں ہی بنتی ہے. تو اگر آپ پیپلز پارٹی میں بیرسٹر سلطان صاحب خود نہ گئے تو ایک کر کے 2 کر کے ان کے جو گروپ کے جو لوگ ہیں وہ شامل ہو جائیں گے. میری اطلاعات کے مطابق پیپلز پارٹی میں 2 کر کے چودھری ریاض صاحب جو ہیں انہوں نے حکمت عملی یہ بنائی ہے، سیاسی حکمت عملی، کہ پیپلز پارٹی میں ہر دوسرے تیسرے دن 2 ایم ایل اے کو شامل کیا جائے، اور اس سے جو ہے وہ ایک پارٹی کو بوسٹ ملے گا. یعنی اس کا مطلب ہے اگر بیرسٹر سلطان فوری فیصلہ نہ کر سکے پھر ان کو نقصان ہوگا، سیاسی نقصان ہوگا. پھر ان کے گھر کی پارلیمانی پارٹی رہ جائے گی. پھر ان کے پاس یا تو چودھری اخلاق آخری جو ہے نا وہ 1 ایم ایل اے رہ جائیں گے، اور 2 ان کے اپنے گھر کے یاسر اور جو ہے نا چودھری ارشد رہ جائیں گے. تو اس کے علاوہ پھر ان کے پاس کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ وہ بڑا گروپ شامل کرا سکیں. تو اس لیے بیرسٹر سلطان محمود صاحب بھی لیٹ کر رہے ہیں. ان کو خیر خود آپ معروضی حالات کا پتہ وہ کیسے جو ہے نا اس کو دیکھیں گے. لیکن میں جو چودھری ریاض صاحب کی جو حکمت عملی بتا رہا تھا کہ وہ ہر 2-4 دن کے بعد 2 ایم ایل ایز کو شامل کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ پارٹی کو بوسٹ ملے. پیپلز پارٹی کو بوسٹ ملے گا کہ پیپلز پارٹی میں لوگ اب شامل ہونا شروع ہو جائیں تو اس سے ایک میسج جائے گا، اسپریڈ ہوگا، اور پولیٹیکلی جو ہے نا وہ ایک اسٹرانگ میسج آئے گا کہ جی پیپلز پارٹی ہی آگے اسی سال میں بھی حکومت بنا رہی ہے اور آئندہ بھی وہ حکومت بنائے گی. یہ پوزیشن میں مقابلہ ہوگا. تو اس لیے یہ جو ریاض صاحب کی جو ہے میں سمجھتا ہوں حکمت عملی بڑی کامیاب ہے، اور ابھی تک تو وہ جو ہے جو سردار تنویر الیاس سمیت ان سارے گروپس کو شامل کرنے یا ان ایم ایل ایز کو، ابھی جو پیپلز پارٹی کی ایم ایل ایز کی جو تعداد ہے وہ 17 تک پہنچ گئی ہے جو 13 تھی. تو 17 جو ہے نا نمبر کراس کر کے جب 19 پہ پرسوں پہنچ جائے گا 2-3 دن میں، تو پھر آپ دیکھیں پھر اس کے بعد کچھ ہی 2-4 لوگ ہی رہ جاتے ہیں نا حکومت تبدیل کرنے کے لیے. تو انوار صاحب کی جو ہے نا وہ کشتی پھر ڈگمگائے گی تو وہ پھر اسلام آباد کی طرف رخ کریں گے، پھر اسلام آباد سے کو کالیں جائیں گی. تو اس لیے اسلام آباد اور مظفر آباد کو ایک پیج پہ ہونا بھی بڑا ضروری ہے. اچھا درانی صاحب، ابھی ہم آتے ہیں کہ آج 29 جون آخری آپ کے اس مہینے کا دن ہے، اور مسلم نون کی جو قائدین آزاد کشمیر کے لوگ ہیں انہوں نے یعنی ایسے خبریں جاری کروائی تھی کہ شاید ان کے جو کابینہ سے نکلیں کہ انہوں نے ڈیڈ لائن دی تھی وزراء کو کہ فوری آپ آ جائیں. تو ابھی جو موجودہ صورتحال ہے، جو اس ٹائم حالات نئی صف بندی ہو چکی ہے، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ مسلم نون کبھی اس کا اسی بیانیے پہ قائم ہے، یا کوئی اس میں ترمیم آ سکتی ہے، نون لیگ حکومت سے نکلے گی، یا ادھر ہی ان کو کہا جائے گا نہیں تا حکم ثانی ادھر رہ جاؤ؟ میرا نہیں خیال ہے حکومت سے نکلے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے وزراء تو ایک دن کے لیے اقتدار چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. اور پھر اب تو نون لیگ کی پارٹی پالیسی یہ ہوگی کہ وہ اب انوار حکومت کو سپورٹ کریں، کیونکہ انہوں نے ایک اور بیانیہ بنا لیا ہے نا کہ اب کہ جی ہم نے پرائم منسٹر پیپلز پارٹی کا لا کے تو ہمیں تو نقصان ہے سیاسی طور پہ. جو پرائم منسٹر آئے گا اس سے تو بہتر ہے کہ چودھری انوار ہی رہے 1 سال کے لیے، کم از کم یہ اپنے حلقے کی حد تک محدود رہے گا. پورے آزاد کشمیر میں ہمارا اس سے کوئی کمپٹیشن نہیں ہے.
تو پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آئے گا تو ہمارا تو ہر حلقے میں پیپلز پارٹی کے ساتھ کمپٹیشن ہے. تو ابھی جو یہ لیکن کیا نہیں یہ بتائیں، یہ تو ٹھیک ہے، تو کیا جو اس ٹائم جو حکومت شمال پارٹی ہے مسلم نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، یہ انور الحق کا بوجھ اٹھا کر الیکشن مہم میں پھر کیسے جنگ بیانیہ کا ہوگا پھر ان کا؟ چلو اس کو اگر پورا مدت دے دیں اس کو بقیہ، تو پھر الیکشن میں کیا جائیں گے، کس کے خلاف جائیں گے؟ دیکھیں یہ جو ہے نا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہوتا ہے وہ 50% جو ہے نا وفاق کی طرف سے ایک فضا جو ہوا چلتی ہے اس کی بنیاد پہ لڑا جاتا ہے. سیاسی جماعتیں جو ہماری آپ کو پتہ ہے جو وفاقی بیسڈ پارٹیاں ہیں جس میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ہے، یہ سب سے زیادہ جب بھی انہوں نے حکومتیں بنائی ہیں اور وفاق میں جب ان کی اپنی حکومتیں تھیں یا پنجاب میں ان کی حکومتیں تھیں تو انہوں نے آزاد کشمیر کا اقتدار حاصل کیا. ابھی بھی یہی سوچ رہے کہ وہ جکھڑ چلے گا فیڈرل سے، پنجاب سے جکھڑ چلے گا تو 10 سیٹیں 9 سیٹیں نون لیگ لے کے گھر سے نکلے گی، اور پیپلز پارٹی جو ہے نا کچھ سیٹیں اس نے لینی ہیں جو مہاجرین کی 1-2 جو ہیں وہ کراچی اور اس طرح بلوچستان والی، اور اسی طرح آزاد کشمیر میں ان کے پاس اسٹرانگ ہولڈ ہے پیپلز پارٹی کے پاس. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے آپ خود اب وہ یہ نہیں دیکھیں نا انوار الحق کا بوجھ تو کوئی نہیں اٹھا کے چل سکتا، لیکن اب ایک چیز انہوں نے کر لی ہے. اب اس کو رائے صاحب دیکھیں کہ 2 سال انہوں نے گزار دیے اسے انوار کے ساتھ، اور اسی بے اختیاری میں جو ہے نا وہ یہ وزراء جو ہے نا وہ اپنے اپنے معاملات چلاتے رہے بڑے قسم پرسی کی حالت میں. مجھے تو بڑا افسوس ہوتا تھا ان کی حالت دیکھ کے کہ یہ جو ہے نا وزیر اعظم اتنا ان پہ باری ہے کہ اس سے ایک چپڑاسی نہیں یہ ٹرانسفر کرا سکتے. تو وہ بے اختیاری تو اور یہ جو وزراء کی تذلیل اور یہ جو بیوروکریسی کی جو ہے نا بے توقیری اور تذلیل جو ہے نا وہ میں نے پہلی دفعہ اس سسٹم میں دیکھی. انوار الحق صاحب نے تو سب سے صحیح انتقام لیا، ریاست سے بھی سسٹم سے انتقام دیکھیں، ریاست سے بھی انتقام لیا، نظام سے بھی انتقام لیا، اس نے ریاستی اداروں سے انتقام لیا، سیاسی جماعتوں سے ابھی بھی آپ دیکھیں نا کہ یہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ الیکشن کی تیاریاں کر رہی ہیں تو الیکشن کمیشن ہی کوئی نہیں ہے. چیف الیکشن کمیشن جب چیف الیکشن کمیشنر نہیں ہوگا تو الیکشن کون کرائے گا؟ مجھے تو نہیں لگتا. رائے صاحب یہ آپ کو میں بتاؤں، یہ آپ میری بات لکھ لیں، آج کی تاریخ اور ٹائم نوٹ کر لیں، آزاد کشمیر کا الیکشن مجھے بر وقت تو ٹائم پہ ہوتا ہوا نظر نہیں. یہ شاہ غلام قادر صاحب چٹھیاں بھی لکھ چکے ہیں، شہباز شریف صاحب نے ایک کمیٹی بنائی تھی. تو پھر یہ مسلم نون کی آزاد کشمیر جو قیادت ہے پاکستان کی وفاقی حکومت سے مل کے یہ معاملہ حل کیوں نہیں کرا رہے؟ کیا نا شاہ غلام قادر صاحب کی تو پچھلے 2 دن میں 2 دفعہ پرائم منسٹر پاکستان سے ملاقات ہوئی. آپ ان سے بات کریں، ان کو پتہ بھی نہیں، یاد ہی نہیں رہا ہوگا کہ چیف الیکشن کمشنر بھی لگوانا ایک ہمارا جو ہے نا وہ ایشو ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ چیف الیکشن کمشنر پی ایم پاکستان نے پرائم منسٹر آزاد کشمیر اپوزیشن لیڈر کے پینل میں سے لگانا ہے. تو پینل آئے ہی کوئی نہیں ہے، 6-7 مہینے گزر گئے ہیں. تو وزیر اعظم آزاد کشمیر کا آپ اگلا بائی ڈیزائن دیکھیں نا، ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، گدر مچانا ہے. تو گدر مچ جائے گا جب الیکشن ٹائم پہ نہیں ہوگا، ایک آئینی بحران پیدا ہو جائے گا. پھر یہ سیاسی جماعتیں جو ہے نا ایک دوسرے کے اوپر بے شک وہ کرتی رہیں. لیکن دیکھیں ابھی ٹائم ہے، 1 سال میں بھی جو ہے نا ابھی 1 سال سٹارٹ ہونے والا، کل سے 1 سال رہ جائے گا کل سے رائے صاحب پورا الیکشن کو آزاد کشمیر کے. تو اگر ابھی بھی الیکشن کمیشن نہیں ہوگا، اس نے جس نے 1.5 سال پہلے اپنی ورکنگ شروع کرنی ہے، اور ورکنگ بھی ایسی ہوتی ہے کہ ایک کام ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہوتا ہے. ووٹر لسٹوں کی دیکھیں نا، ووٹر لسٹوں کے رجسٹریشن کے معاملات ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے وہاں سارے ڈاکومنٹس یہاں پڑے ہوئے ہیں. دیکھیں نا، ایک تو حلقہ بندیاں ہوتی ہیں، جو ووٹر لسٹوں کی چھپائی ہوتی ہے، ووٹر لسٹوں کی دوبارہ جو ہے نا وہ چھان بین ہوتی ہے، عذرداریاں ہوتی ہیں، ووٹر لسٹوں پہ اعتراضات ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نا 1 سال چاہیے ہوتا ہے، اس سے زیادہ چاہیے ہوتا ہے، 1.5 سال چاہیے ہوتا ہے، جو جس میں سے 6 مہینے تو ہم نے ضائع کر دیے. 6 مہینے 8 جنوری سے لے کے 8 جون تک، ابھی 7واں مہینہ جو ہے نا ہو جائے گا ختم 8 جولائی کو. تو اگر 1.5 سال میں بھی چیف الیکشن کمشنر نہیں لگتا اور سال رہ گیا آپ کا، تو پھر آپ کے الیکشن تو ہے ہی نہیں نا. آزاد کشمیر کا الیکشن کوئی نہیں ہوگا. پھر کون کرائے گا 1 سال میں آگے؟ چیف الیکشن کمشنر جو آئے گا وہ آگے کہے گا جی میری تیاری نہیں ہے. ہیں کہ جو وزیر اعظم صاحب ہیں، ظاہر ہے ان کے لوگ تو جا رہے ہیں جو ان کو جس فارورڈ بلاک کی کو یہ نتیجہ لیڈ کرتے تھے. تو پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں اب انور الحق صاحب یہ کیا فیصلہ کریں، یہ کدھر جا رہے ہیں؟ اور تو مجھے آج کسی ایک یعنی بمبر کے ذمہ دار آدمی نے کہا کہ یہ بھی امکان ہو سکتا ہے کہ انور الحق مسلم نون میں شامل ہو اور سمانی سے الیکشن. کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ انور الحق کو جو لوگ ہیں سہولتکار ہیں ان کو نون لیگ میں شامل کرا دیں؟ وہی بات ہے رائے صاحب کہ سیاست میں کوئی بات حرف آخر نہیں ہوتی. تو اگر انوار الحق صاحب کو پی ایم ایل این میں جا کے سمانی سے الیکشن لڑنا پڑا تو وہ اگر جنہوں نے لڑانا ہے تو اگر انہوں نے بھیجنا ہے ان کو تو ہو سکتا ہے انہوں نے یہ پلان کیا ہو
کیونکہ منصوبہ بندی بھی دیا ہو کہ اور آزاد کشمیر والوں کو آپ انتظار، یہ آپ ہی کا وزیر اعظم دیکھیں نا کہ حلقہ سمانی میں نون لیگ کا کوئی اتنا نامی گرامی کینڈیڈیٹ نہیں ہے، راجہ مقصود صاحب تھے، وہ بھی اب اس طرح کی سیاست نہیں کر رہے، تو وہاں پہ میدان کھلا ہے، اور چودھری علی شان سونی آلریڈی جو ہے پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں وہاں سے جو ایم ایل اے، تو اگر انوار الحق صاحب وہاں جاتے ہیں تو طارق فاروق صاحب کو یہاں پہ جو ہے نا کھلا میدان ملتا ہے، تو طارق فاروق صاحب بھی جو ہے نا وہ ایکسیپٹ کر لیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں سیاست کے سینے میں دل ہی نہیں ہے، یا اگر آج طارق فاروق صاحب کو پتہ چلے گا نا کہ انوار الحق کی حلقہ چھوڑ کے جا رہے ہیں سمانی میں، تو وہ ان کو ویلکم کریں گے، کہیں گے یہ 1 سال اور رہیں وزیر اعظم، ٹھیک ہے نا۔ اسی طرح جو ہے وہ باقی جو ان کے ایم ایل ایز ہیں، مجھے تو لگ رہا ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود اور انوار الحق یہ سارے مل کے کوئی فیصلہ کریں گے، شاید پیپلز پارٹی میں جائیں یا نون لیگ میں جائیں، لیکن ان کا متفقہ کوئی ہوگا۔ اب دوڑ لگی ہوئی ہے کہ کون ان کے ساتھ نہیں جائیں گے، کس صورت انوار کے ساتھ دیکھیں بیرسٹر صاحب کا کیا ہے، بیرسٹر صاحب خود تو جا نہیں سکتے، وہ تو پریزیڈنٹ ہے، یہ پریزیڈنٹ کبھی جو کسی پارٹی میں شامل نہیں ہو سکتے آئینی طور پہ، تو اگر پرائم منسٹر کے ساتھ ان کے کچھ لوگ شامل ہو جاتے ہیں تو کیا اعتراض ہے ان کو؟ اگلا ان کو اگر وہ کنفرمیشن ہو جائے کہ مجھے صدر ریاست ہی رہنے دیں گے 2026 کے بعد بھی، تو بیرسٹر سلطان محمود اپنے بیٹے کو اگر انوار کی کابینٹ میں وزیر بنا سکتے ہیں، اچھے پورٹ فولیوز کے لیے بارگیننگ کر سکتے ہیں، پیپلز پارٹی کی قیادت کو اس وقت دھوکہ دے سکتے ہیں، تو یہ یہاں پہ کیوں نہیں آ سکتے؟ اچھا درانی صاحب، ابھی مطلب مسلم نون آزاد کشمیر کا یعنی کل بھی اجلاس ہوئے، احمد جو مرسی جو ان کے یعنی لوگ ہیں، آپ نون لیگ کیا سوچ رہے ہیں، کیا حکمت عملی ہے مسلم نون کے پاس، آزاد کشمیر کے والوں کے پاس، کہ کیا یعنی ان کی کوئی پالیسی میں یعنی تبدیلی ہے انور الحق سے حوالے سے، انور الحق حکومت کے حوالے سے، جو ان کی ایشوز ہیں چیف الیکشن کمشنر سے، باقی معاملات ہیں، تو یہ نون لیگ آزاد کشمیر والے بر فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ دیکھیں میری جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ نون لیگ کو کہا گیا کہ آپ نے کوئی ایڈونچر نہیں کرنا، آپ جو ہے نا وہ بالکل سلو اینڈ اسٹڈی ونز دا ریس، آپ کے الیکشن آگے جو ہے 2026 کا آپ کا الیکشن ہے، نون لیگ نے حکومت بنانی ہے، یہ ان کو اندرون خانہ میسج دیا گیا، تو اب نون لیگ جو ہے وہ اس کا سارا فوکس یہ ہے کہ ہم نے کون کون سے کینڈیڈیٹ فائنل کرنے ہیں، کیونکہ وزیر اعظم پاکستان نے آپ نے دیکھا کہ 5 ارب روپے کا ایک فنڈ بھی اپنے پاس رکھا ہوا ہے کشمیر کے لیے، تو وہ اپنے ایم ایل ایز کو اور وہ جو اپنے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے لیے وہ اسکیموں کی صورت میں دیں گے، تو اب نون لیگ جو ہے نا عملی طور پہ صحیح جو آپ سمجھ لینا انتخابی سیاست کی طرف اس نے رخ کر لیا۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی ایڈونچر میں پڑیں گے انوار کو ہٹانے کا یا یہ کرنے کا، وہ ان کی یہ جو ہے نا یہ ان کی ٹارگٹ میں ہی نہیں لگ رہا مجھے، نہ ہی پیپلز پارٹی کا مجھے کوئی لگ رہا ہے کہ وہ بھی کوئی یہ ٹارگٹ کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی ہو سکتا ہے انوار کو ایز اے پرائم منسٹر ہی شامل کر لے اور وہی ایز اے پرائم منسٹر اگلا 1 سال لگا لے، دیکھیں نا آپشن سیاست میں تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہے، نہ ہی کوئی ہمارے ہاں جو ہے نا کوئی اصول ضابطے کی سیاست ہے، کون کرتا ہے اصول کی سیاست؟ ایک وہ خالد ابراہیم صاحب تھے، وہ فوت ہو گئے، اس کے بعد کون سی سیاست رہی ہے؟ نہ کوئی نظریات کی سیاست ہے، نہ کوئی اصولی پالیٹکس، اب تو چیزیں بدل ہی گئی ہیں۔ آپ خود ہی بتا دینا، چلیں آپ کے حلقے کو ڈسکس کر لیتے ہیں، آپ مجھے ذرا تھوڑا سا حلقہ وسطی باغ سے کیونکہ آپ کا تعلق ہے، آج میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں کہ وہاں کی کیا صورتحال بنے گی اگر تنویر الیاس صاحب بھی وہاں الیکشن لڑ رہے ہیں، پی ایم ایل این کے مشتاق مناز صاحب بھی لڑ رہے ہیں، اور وہاں پہ ترابی صاحب کا بھی ایک وہ آپ کی برادری کا بڑا ووٹ ہے، راجہ یاسین صاحب کا بھی ووٹ ہے، آپ ذرا اپنے حلقے کا نقشہ ذرا درانی صاحب جو مطلب جو وسطی باغ ہے، ذرا یہ برادریوں کا آپ کہیں کہ وہاں سب سے زیادہ آپ یوں آزاد کشمیر کی سیاسی تاریخ میں اس سے جتنے بھی الیکشن ہوتے پہلے تو یعنی ان سے سوائے یہ 2-3 الیکشن کے وہاں یہ کہتے ہیں انتخاب پسندانہ اقدامات ہیں، برادریوں کی لوگ سیاست کرتے ہیں، لیکن 2016 کے الیکشن 2021 کے الیکشن سے یعنی آ کے اگر آپ ہیں یعنی وسائل کی بنیاد پر یا جو اسلام آباد کی حکومت ہے اس کا اسلام آباد کی وہ کی طرف لوگ جو یعنی وہ دیکھتے ہیں تو فیصلہ اسلام آباد کی مرضی کے تحت ہوتا ہے، یا جو اسٹیبلشمنٹ جو چاہے وہ وسطی باغ سے نتیجہ لے لے، اور اس کی واضح مثال یہ ہے کہ 2021 میں الیکشن میں جب سردار تنویر الیاس خان صاحب وسطی باغ میں آئے تو ان کا وسطی باغ میں ووٹ ہی نہیں تھا، اور نہ تو ان کا حلقہ نہ ان کا ضلع، یہ دوسرے ضلع سے وسطی باغ میں آ کر الیکشن لڑا، انہوں نے وہ سب کو مینیج کیا، انہوں نے عبدالرشید ترابی صاحب، کوئی اصولی سیاست کہیں نہیں رہی، کوئی اصول کی بنیاد پہ سیاست نہیں درانی صاحب دیکھیں عبدالرشید ترابی آزاد کشمیر کی سیاست کا ایک بڑا نام، آزاد کشمیر کی تحریک آزادی کشمیر کا بڑا نام، یعنی جو عبدالرشید ترابی جیسا شخص جس کی 50 سال کی سیاسی جدوجہد
وہ یعنی اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، اس کے وہ شفاف ترین اور ان پہ الزام بھی لگے، پیسے لینے کے الزام، یعنی ایک ایسا شفاف ترین انسان شفاف ترین سیاست میں جا کر اگر تنویر الیاس خان صاحب کے ساتھ بیٹھ کر سودا بازی کر سکتا ہے تو پیچھے عام آدمی کیا بچا؟ ہم تو اس کے سودا بازی نہیں کر سکتے، ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں ان کو سیاسی نہیں سیاسی حکمت عملی، سودا بازی میں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ پیسے لین دین کی بات ہم نہیں کر سکتے، اس کی رائے سے ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے۔ درانی صاحب جو ٹرینڈ سیٹ ہوا نا، یعنی سودا بازی لفظ کو پیسوں سے نہیں سودا ہوتا ہے، سیاسی سودا بھی ہو سکتا ہے نا، آپ اس کو کوئی اور آپ کو جو ہے نا، نہیں تو تنویر الیاس صاحب کے ساتھ کیا سیاسی سودا ہو سکتا ہے؟ جب یہ ٹرینڈ سیٹ ہوا آزاد کشمیر کی سیاست میں 2021 میں، تو اس کے بعد سے آپ کسی حلقے کی پیشن گوئی نہیں کر سکتے قبل از وقت۔ اب اگر دیکھو نا، ابھی تو آگے یاسر صاحب، اگر یہ یاسر صاحب وسطی حلقے میں آ جائیں تو یہ ساری شاید سہولت کار وہاں جائیں، اور یہ جو آزاد کشمیر کی اور وہ اصل میں دیکھیں کہ اصل مالک تو سینٹورس کا یہ ہے، اس کے پیچھے آ جائیں گے۔ نہیں درانی صاحب دیکھیں کہ آپ کے حلقے میں کوئی آج کیا ہوا، نہیں درانی صاحب کہ آج آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ کہ جہاں آزاد کشمیر کو نظریات کی سیاست کدھر کی وہ مجا دیا، وہ غازی ملے تو فلاں وہ تو ختم ہو گیا، وہ ختم ہو گیا۔ آج کت کاٹ کے لوگ انہی لوگوں کے پیچھے لائن لگا کر کھڑے ہوئے ہیں، بلکہ نظریہ لا کے پاکستان ہی یعنی ہمارا وزیر اعظم پاکستان یہ 2 سال میں نہیں، مجھے ایک بات بتائیں یا درانی صاحب، ایک منٹ آپ سے بات کروں گا کہ سردار یاسر سلطان ایک کاروباری شخصیت ہے، ان کا سیاست کے ساتھ کوئی تعلق ہے؟ آپ وزیر اعظم پاکستان، مسلم نون آزاد کشمیر کا صدر، وفاقی وزراء اس کے ساتھ بیٹھ کر اور جا کر فخری اعلامیہ جاری ہوتا ہے کہ یاسر صاحب اگر اب آزاد کشمیر لوگوں کی خدمت کریں، کیا خدمت کریں گے؟ سیاسی خدمت تو نہیں کر سکتے، ان کو پیسے دیں گے نا، یعنی وسائل فراہم کریں گے۔ اگر آپ اگر آپ نے سیاست کو اگر آپ نے یہاں تک پہنچا دیا آزاد کشمیر سیاست کو، تو یاد رکھنا درانی صاحب مودی کے پاس زیادہ پیسے ہیں، پھر ہندوستان کے پاس زیادہ پیسے تو وہ لگا دیکھو نا، ہندوستان کے پاس زیادہ پیسے ہیں۔ اگر آپ نے آزاد کشمیر کی جو سیاست ہے، آزاد کشمیر جو نظریہ ہے، آزاد کشمیر جو سیاسی رواداری ہے، اگر آپ نے اس کو توڑ دیا تو پھر دوبارہ آپ اس کو پونپو نہیں کھانے 2 سال میں کیا ہوا رہا ہے؟ تو پھر یہ ہوگا، ہم بار بار درانی صاحب یہی کہتے تھے کہ خدارہ آزاد کشمیر کو بلوچستان کی طرح ٹریٹ نہ کریں، آزاد کشمیر کو KPK کی طرح ٹریٹ نہ کریں، یہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے۔ اگر آپ نے ایسے پیسوں کی سیاست کو لاؤ گے تو پھر گلا نہیں کریں گے، پھر کیونکہ یہ روایت تو آپ ڈال رہے ہو، یعنی پیسوں کے خرید و فروخت کی روایت اسلام آباد ڈال رہا ہے نا، یہ کسی اور نے تو نہیں ڈالی، کوئی یہاں کو CIA تو نہیں آیا، موساد تو نہیں آیا ہوا نا، مطلب کوئی رات تو نہیں ہے۔ جب ہمارے اپنے لوگ یہ پیسوں کی سیاست راتوں رات ان ہمارے جو لوگوں کے اوپر ایسے لوگوں کو مسلط کریں گے تو کل دوسرے کو آپ موقع فراہم کریں وہ بھی اس طرح کی واردات کرے۔ تو ابھی آزاد کشمیر کو میں کہتا ہوں، مسلم نون کی جو آزاد کشمیر لیڈرشپ ہے اس کو، پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی یعنی وہ لیڈرشپ ہے، ان کو بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، یار اس کو روکیں، یہ جو اس طرح کی روایتی سیاست ہے آپ جس کو پروموٹ کر رہے ہیں، اس کو جو لے کر آپ اس کو آگے جب بڑھ رہے ہیں، یہ کل آپ کے گلے پڑ جائے گی، یہ کل آپ سے قابو نہیں آئے گی۔ تو کل جو سیاسی کارکن ہے، درانی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کل جو سیاسی کارکن کوئی کسی حلقے میں کھڑا ہو سکتا ہے؟ یعنی آپ یہ اب تو کیسے الیکشن ہوگا؟ الیکشن کوئی نہیں لڑتا، کہاں کھڑا ہوگا؟ سیاسی کارکن کو جو ہے نا آخری نشست پہ بٹھاتے ہیں۔ تو جو درانی صاحب جو PTI کے الیکشن میں لوگ جیتے تھے، عمران خان کا نظریہ لے کے جیتے تھے نا، وہ ووٹ لے کے ٹکٹ لے کے سارے کے سارے جو اس کے بعد کہتے ہیں 2-3 لوگ کھڑے ہیں، ایک ایوب میادی صاحب بچ گئے پیچھے، ایک وہ غلام محی الدین دیوان صاحب ہے لاہور سے، ایک وہ حافظ احمد رضا بچا ہوا ہے، خواجہ فاروق بیٹھا ہوا ہے، تو ان کے بھی اگر کوئی زیادہ پیشکش ہو جائے یہ بھی نس جائیں گے۔ رائے صاحب عمران خان نے بھی تو سیاست جو ہے نا وہ پیسے کی بنیاد پہ کی نا، مطلب دیکھو اس نے جو روایت ڈالی، جہانگیر ترین کے ہیلی کاپٹر استعمال کیے، جو ہے نا علیم خان کے وسائل استعمال کیے، تو آزاد کشمیر میں بھی تو انہوں نے یہ روایت ڈالی نا زیادہ، اس سے پہلے بھی تھی، لیکن میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ جو روایت PTI نے ڈالی آزاد کشمیر میں، جو انہوں نے سرمایہ داروں کو پروموٹ کیا، جس میں تنویر الیاس صاحب آپ کے سامنے ایک مثال ہے۔ اب اس روایت کو جو ہے نا ہم اگر دونوں ہماری نئی شکل میں جو ہے نا وہ نئی شکل میں پرانی بوتل پہ جو ہے نا نئے لیبل لگا کے تو آپ پیش کر رہے ہیں۔ درانی بہت شکریہ درانی صاحب۔ ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، اور جو آزاد کشمیر کی سیاست ہم بار بار یہی کہ ہم کہہ رہے ہیں آزاد کشمیر کی جو قومی لیڈرشپ ہے، اس سے ہم گزارش کرتے رہے ہیں ہر پروگرام میں کہ جو آزاد کشمیری سیاست ہے، آزاد کشمیری جو سیاسی روایات ہے، اس کو قائم رکھیں، اور جس طرح کے ساتھ آزاد کشمیر کو آپ آزاد کشمیر سیاست کو آپ پیسوں کے زور پر آگے چلانا چاہتے ہیں تو یہ خطرناک روش ہے، اور اگر آپ اس کو نہ بدلا تو پھر کل حالات مختلف ہو جائیں گے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ ہندوستان کے پاس آپ سے زیادہ پیسے ہیں، آپ کے پاس آپ سے زیادہ وسائل ہیں، آپ سے بڑا ملک ہے، تو اگر آپ نے آزاد کشمیر اس طرح کی روایت ڈال دی، ابھی سیاسی کارکنوں کو خرید و فروخت کی روایت ڈال دی، تو کل یقین جانیے کل یہ گیم آپ کے ہاتھ سے نکل جائے۔ کل تو اجازت دیں، اللہ حافظ۔